أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام وتحيه والإكرام على النبي الأمي القرشي المكي المدني الهاشمي الطهي الطهامي سيدنا ومولانا طبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا بالقاسم محمد. السلام على أطهر الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم وأتشهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال علي عليه السلام: أما والله لقد تقمصها وإنه ابن أبي قحافة وإنه ليعلم أن محلي القطب من الري وينهدر عن السيل ولا يرقى إلى الطير. صلوات اللهم صل على محمد. أذاران مظلوم كربلاء ماتمداران سرکار سید الشہداء سرکار علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں لاکھ درود و سلام کہ جن کے پاکیزہ الفاظ سے انسان ہم سب تمسک حاصل کرتے ہیں. یہ نہج بلاغہ کے جملات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے چند روز سے پڑھ رہا ہوں، جس میں مولائے متقیان غاصبی نے حق کی طرف اس بات کو زبان کے دہل کہہ رہے ہیں کہ اما واللہ ہے قسم ہے خدا کی، لقد تقمصہا خلافت کے کرتے کو، وَإِنَّهُ اِبْنُ عَبِي قُحَافَتَ ابن قحافہ کے بیٹے نے خیشتان کے پہن لیا، وَإِنَّهُ لَيَعْلَمُ أَنَّ مَحَلِّ الْمِنْهَا مَحَلِّ الْقُطْبِ مِنَ الرَّحِمِ وہ میرے بارے میں جانتا ہے کہ میری مثال خلافت میں کیا ہے. وَيَنْحَدَرُ عَنِّ السَّائِلِ وَلَا يَرْقَى إِلَى الطَّائِرِ میری مثال ایسی ہے قطب من الرئی چکی کے دو پارٹ کے درمیان کیل جیسے ہوتی ہے. ویسے ہر مشینری کا ایک اصول ہے، کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ایک دوسرے کو ملاتی ہیں تب چلتی ہیں. آپ کی گاڑیوں کے پہیے بھی کسی چیز پہ جوائنٹ ہوتے ہیں تب وہ چلتے ہیں. اگر ان میں سے ایک چیز بھی ہٹ جائے گی تو چل نہیں سکتی. جو بانی اسلام ہے، جو شریعت لایا ہے، جہاں سے شریعت آئی ہے، جہاں سے رسول آئے ہیں، جہاں سے کتاب آئی ہے، وہیں سے یہ فرمان بھی آیا ہے
کہ آپ اپنی طرف سے یہ اعلان سنا دیئے میرا کہ اب میرے بعد اس جوان کی اتباع و پیروی کرنا ہے. یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے, یہ جتنے ہیں یہ جو اپنے بڑھاپے کا ڈھونگ رچا کے چاہ رہے ہیں بیٹھ جائیں. کہا ہے یہ جملہ ابن عباس سے کہا ہے, علی ابھی جوان ہیں تجربہ کار نہیں ہے. اس لیے ہم نے ابھی ان کو کنارے کر دیا. منصب خلافت یہ منصب الہی ہے, جب بندے بناتے ہیں تو بندے اپنے جیسا بناتے ہیں, اور جب خالق بناتا ہے تو خالق ایسا بناتا ہے کہ بندے دیکھتے ہیں تو اس پر خالق ہونے کا شبہ ہونے لگتا ہے. بندے دیکھتے ہیں تو خالق ہونے کا شبہ ہوتا ہے, جبکہ وہ یہ نہیں کہہ رہا ہے. بھئی عجیب بات ہے, مصر میں ایک شخص بیٹھا ہوا دربار میں خدا بننے کے لیے سب کچھ جتن کر رہا ہے, یہاں دروازے پہ لوگ آ کے کہہ رہے ہیں وہ تیار نہیں ہو رہا ہے. لوگوں کو یہی تو خواہش ہوتی ہے خدا بن جائیں, وہاں وہ مرا جا رہا ہے بننے کے لیے. کسی نے لا کے سونے کا, کسی نے ایک انگور دیا گچھا ہوشا انگور کا گریپس کا, خدا ہو ہاں سونے کا بنا دو, لو سونے کا بنا دو. لیے ہوئے سوچ رہا ہے, یہاں لیے سوچ رہا ہے, وہاں حالت یہ ہے کہ مدینے میں مولا متقیان کرے کہ اگر میں یہ کہوں یہ دیوار سونے کی ہو جائے, ہمار بڑی حسرت سے کبھی علی کو دیکھ کے کبھی دیوار دیکھ رہا ہے. مولا نے کہا کیا دیکھ رہے ہو مجھے, میں تم سے گفتگو کر رہا ہوں. کہ یا علی دیوار سونے کی ہو گئی. مولا نے کہا میں نے دیوار کو حکم تھوڑی دیا ہے, میں نے دیوار سے کہا نہیں ہے ہو جا. یا مسئلہ یہ ہے کہ یہ چاہتے بھی نہیں ہیں لیکن شکلیں بدلنے لگتی ہیں. قرآن میں یہی تو اظہارات اشیاء یقول لہ کن فیکون, یہ ارادہ کرتے ہیں یا تو ارادہ بھی نہیں کیا. بھئی یہاں زہرائے بیوی پاک صرف بچوں سے کہتی ہے کہ تمہارے کپڑے بس ادھر یہ کہا وہاں سب ہونے لگا. یہاں یہودی آئے کہا آپ کی بیٹی ہمارے یہاں شادی میں آ جائے, نبی پاک نے کہا بھائی ہم نے بیٹی علی کو دے دی بختیار ادھر. بھائی ایک بات یہ بھی بتا دیا پیغمبر نے کہ جب بیٹی ڈوری چلی گئی ادھر اب اختیار وہاں ہے. اب مرسل اعظم نے یہ دنیا کو تعلیم دیا کہ اب اس میں شوہر کے بغیر نہیں ہو سکتی. بھائی عجیب بات ہے, یہ نبی کی بیٹی ہے, وہ کس کی بیٹی تھی جو حکم رسول کے خلاف بھی میدان میں نکل کے چلا. بھائی سروش نے کہا تھا دو مصرے آپ کے حوالے, کہ کیا خوب مصرے انہوں نے کہے عورت نکلے میدان میں پے جنگ و جدال, عورت نکلے میدان میں پے جنگ و جدال, اچھے پالن کا یہ نتیجہ تھوڑا ہے.
یہ اچھے پالن کا نتیجہ نہیں ہے. شریف گھر کی بیٹیاں نہیں نکلتی. یہ عجیب بات ہے, جیسا پالن ویسا شکوا بیکار. تو یہاں ارادہ کہہ رہے ہیں عمار, اگر میں, مولا کہہ رہے, اگر میں کہہ دوں یہ دیوار تو بدل گئی. اور یہاں یہ ہے کہ ولیے میں بیٹھا سوچ رہا ہے. اتنے میں ایک نمودار ہو گیا, آ گیا, جھٹ سے اس نے ہاتھ سے چھینا. ان کا تم کون؟ کہا لو ہم ہی کو نہیں پہچانتے. کہا کیا سوچ رہے ہو؟ کہا کوئی دے کے گیا, کہہ رہا سونے کا بنا تو ہم نے کل بلایا ہے, وہ اس نے یوں کیا ہو گیا سونے کا. یہ لو. کہا یار تم تو ہم سے نہیں پہنچے ہوئے ہو. کہا پہنچا ہوا ہوں لیکن تجھ سے زیادہ کمینہ نہیں ہوں میں. کیا کہنا, ایک شیطان نے بھی اپنی حد بتا دی. اللہ کیا خوبصورت مصرع انہوں نے بھی پڑھا تھا, مرتضی کا ٹکڑا کھا کے مرتضی ہی کے خلاف بول رہے ہیں. بندے سارا مال اسلام کا کھا کے آل رسول ہی کے خلاف. مال بٹا تو سب دکھائی دیے, خون مانگا گیا تو سب بھاگے. مال اسلام نے مانگا تو ہزاروں موجود, مال اسلام نے بانٹا تو ہزاروں موجود, خون اسلام نے مانگا تو 72 نکلے. جہاں دینے کی باری آئی وہاں سب صحابی پیچھے, جہاں لینے کی باری آئی سب صحابی آگے. بھائی ہم تو آل و اصحاب میں ایک ہی فرق بتا دے رہے بھیا. صحابی اسے کہتے ہیں کہ جو لیتا ہے, آل اسے کہتے ہیں جو دیتی ہے. صلوات بر محمد و آل محمد. یہی فرق ہے صحابی اور آل میں. بھائی کوئی بتا دے مدینے میں تینوں دن یتیم اسیر مسکین کسی صحابی کے گھر گئے ہوں روٹی مانگنے؟ لاؤ. ہاں یہ ضرور ملا کہ ابو تراب کی حسرت میں کہ خیر قرآن میں ہمارے لیے بھی آیت آ جائے, لوگوں کو معین کیا کہ انگوٹھیاں آ کے لے جانا. چلو کچھ بےچارے غریب تھے جن کے پاس انگوٹھی نہیں تھی, اسی بہانے انگوٹھیاں تو ملی. آیت آئی یا نہ آئی, آئے تو آئی یا نہ آئی انگوٹھیاں. اب جب کچھ نہیں بنا تو پھر یہ جتنے بے فیس کے وکیل ہیں یہ کھڑے ہو کے کریں گے, کرے علی کی نماز کیسے رہ گئی اور یوں کیسے ہو گیا. تو اگر تم انگوٹھی پہ علی کی نماز پر بات اٹھاؤ گے تو پھر ہم اس پر بھی بات اٹھائیں گے. جب اس پر نوازا تھا, نبی کی نماز کا کیا ہوگا؟ تم ادھر کرو گے تو ہم ادھر بولیں گے. یہ نہ کہنا, اگر یہ نہیں صحیح ہو سکتی تو وہ بھی. تو یہ سب یہاں یہ ہے کہ مولا متقیان کے اختیار میں سب کچھ ہے. یہ خوب جانتا ہے جس نے خلافت کا کرتا پہننا ہے میرا خیتان کے, اسے پتا تھا یہ میرے سائز کے لیے سلا گیا ہے اور پہن کے بیٹھ گیا ہے. وہاں بھی یہ ہے کہ دعوی خدائی کیا تو نبھا نہیں پایا, یہاں بھی بیٹھ گیا نبھا نہیں پایا. نبھانا آسان نہیں ہے, نبھا نہیں پاؤ گے جہاں بیٹھے ہو. کیونکہ جب جب مسئلہ کوئی آئے گا تمہیں علی تک آنا پڑے گا.
اب ایک آدمی حج کے زمانے میں ان کے پاس آیا, کل ہم احرام باندھ چکے تھے, وہاں سے چلے, راستے میں کچھ ہم کو شتر مرغ کے اوسٹس کے انڈے مل گئے, ہم نے اس کو بھون کے کھا لیا. جب کھا لیا تو لوگوں نے کہا اب تو تم پر کفارہ آ جائے گا, اب تم ہی بیٹھے ہو یہاں پہ, بتاؤ کفارہ کیا دیں. انہوں نے کہا یہ صاحب کی جماعت بیٹھی ہے, پوچھ لو, بیٹھی ہے جماعت کی پوچھ لو, کسی سے پوچھ لو بتا دیں گے. وہ آیا بیچارہ, اپنی پوری حالت بتائی, سب ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, صبح سے شام ہو گئی, کبھی ادھر ٹھوکر کر رہا ہے کبھی ادھر جا رہا ہے. اللہ یہ مسلمان ہیں, یہ بیٹھے ہیں کنڈے کا مسئلہ نہیں حل ہو پا رہا ہے, اب کیا کریں. سلمان نے ہاتھ پکڑا کہا آؤ, لے کے آیا مولا مشکل کشا کے پاس, کہا یا علی اس نے حالت احرام میں شتر مرغ کے اوسٹس جو ہے اس کے انڈے کھا لیے ہیں, کفارہ اس کا کیا ہوگا. امام حسن علیہ السلام مولانا حسین تشریف فرما دے, مولا نے کہا کہ میرے فرزندوں میں سے کسی سے پوچھ لو. اب اس نے بچوں کو دیکھا, وہاں بڈھوں کو دیکھ کے آیا تھا, اس نے کہا بھائی کیا یہی ہوگا کیا, وہ تو پہچان بتا نہ سکے. کہا دیکھ یہ فرزند رسالت, جس کا بابا وہ ہے کہ جس کو علم اس کے نانا نے ایسے بھرایا جیسے پرندہ اپنے بچے کو دانا بھراتا ہے. وہ علم کا شہر تھا, میں اس علم کا دروازہ ہوں. امام نے سوال بھی نہیں پوچھا, امام حسن نے فرمایا کہ جتنے انڈے کھائے ہیں اتنی اونٹنیاں خرید لے, اس کے بعد ان اونٹنیوں کو حملہ کروا لے, ان سے جو بچے پیدا ہوں وہ خانہ کعبہ کو ہدیہ کر دے. مولا مشکل کشا نے مسکرا کے کہا میرے لال کچھ بچے کچھ جو ہے ضروری تو نہیں ہے کہ سارے ہم صحیح ہو. مولا کا مولا کا بابا ضروری تو نہیں تھا کہ سارے انڈے بھی صحیح ہوتے. یہ سبت اکبر ہے, یہ وہ لال ہے کہ جو وحی کی ترجمانی آ کے نانا کی پوری میں اپنی والدہ سے بیان کرتا ہے. مسجد میں جو نانا وائس بیان کرتے ہیں وہ بیٹا آ کے پورا بتاتا ہے. آج باب نانا نے یہ کہا, آج نانا نے یہ فرمایا. ان کے علم کی بلندی لوگ سمجھے. اور دیکھو ایک بات بتائیں, یہ حقیقت آپ میں بتا رہا ہوں کہ محبت شہ مردہ جلدی سے ہر ایک کے اندر نہیں اتر پاتی, بہت مشکل ہوتا ہے. اس کا ریفرنس دے رہا ہوں, جو ریفرنس کے عادی ہیں ان کو ضرور ریفرنس میں دے دیتا ہوں تاکہ کوئی شبہ نہ رہ جائے کہ کہاں سے بات پڑی گئی. علامہ نہاوندی نے اپنی کتاب کشتی نجات میں لکھا ہے, حدیث سفینہ میں پوری کتاب لکھی ہے, مسل و اہل بیت کی مسل سفینہ نو من رکب نجا و من تخلف عنہا ظل فغرق و ہوا. ہمارے اہل بیت کی مثال نو کی کشتی جیسی ہے, جو چڑھا وہ بچا, جو نہیں چڑھا وہ ڈوب گیا. اب ایک بات بتاؤ, سفینے میں بیٹا نہ چڑھا وہ ڈوب گیا, جب نبی کا بیٹا بیوی نہیں بچ سکی تو پھر کسی کی گھر والی کیسے بچ جائے گی. سلام عمر محمد و آل محمد. جب خالق نے نکار دیا, جب ایک بیٹے نے باپ کی نافرمانی کی تو خالق نے کہا لائسا میں اہلک. نقطہ دے رہا ہوں, اگر سمجھ گئے تو ٹھیک ہے.
حضور پاک کی حدیث ہے، یا علی انا وانتا ابائے حاضر الامہ، ہم تم اس امت کے باپ ہیں، تو اب کوئی اگر اپنے باپ کی مخالفت کرے تو کیا کہو گے؟ نافرمان ہے، اس میں کوئی قید نہیں ہے۔ تو انہوں نے اس حدیث سے سفینہ کے سلسلے میں ایک بحث لکھی ہے، چھٹے امام کا زمانہ ہے، دربار سے ایک فرمان جاری ہوا ہے کہ ابو حنیفہ سے اگر کوئی ایک مسئلہ پوچھے گا تو ایک مسئلے کے عوض میں اس کو 2 درہم ملیں گے، اور اگر چھٹے امام سے مسئلہ پوچھنے جائے گا تو اس کو 1 مسئلے پہ 2 درہم ٹیکس دینا پڑے گا۔ سترہ اٹھارہ سال کا ایک نوجوان اپنے گھر سے یہ سوچ کے چلا ہے کہ وہاں جاؤں گا، ایک مسئلہ پوچھوں گا، 2 ملیں گے، چھٹے امام کے پاس جاؤں گا، 2 مسئلے پوچھوں گا اور ادھر سے دے دوں گا دونوں، ادھر سے لیا ادھر دے دیا، نظریہ پتا چل گیا۔ 7 قدم جانے کے بعد رک گیا، سوچنے یہ لگا کہ امام وہ ہوتا ہے جو قلوب کے اندر کیا گزر رہا ہے جانتا ہے۔ ایک چیز اپنے نوجوانوں کو بتا دوں، یہ نہ سمجھنا امام پردے میں بیٹھا ہے تو ہمارے حالات سے بے خبر ہے، اس کی نظر کرم ہے تب ہم آپ زندہ ہیں، ورنہ دشمن ہم کو آپ کو کب پہ ختم کر چکا ہوگا۔ یہ نہ سوال کرنا، امامت کو پہلے سمجھو، امامت کیا ہے؟ جو کہا گیا کہ من ماتا ولم یعرف امام الزمان ہی ماتا میتتن جاہلیہ، جو وقت کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کے، یعنی ہر امام کو، ہر امام کے سلسلے میں نالج واجب ضروری ہے، امامت۔ اور یہ اس لیے ضروری ہے کہ ہر عمل کی قضا ہو جائے گی، نماز نہیں پڑھی ادا ہو جائے گی، روزہ نہیں رکھا گیا ادا ہو جائے گا، حج نہیں کر پائے ہو جائے گا، زکات نہیں ادا ہوئی مال سے دے دی جائے گی، لیکن اگر امامت کے سلسلے میں بدعقیدہ مر گئے تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا، فائل بند ہو جاتی ہے۔ فائل بند ہو جاتی ہے پھر کچھ نہیں ہو سکتا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، یہ پہلے سمجھ لو۔ یہ پہلے بتا دے رہا ہوں کہ وعدے کے اپنے ذہنوں میں اس بات کو بالکل بیٹھا لو کہ اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور اس میں یہ نہیں ہے، اس میں خدیر سے لے کے سامرہ کے غیبت کے سرداب تک آنا پڑے گا تمہیں، کھلے میدان سے چلو۔ اور یہ بھی یاد رکھنا، میدان قدیر سے چلو تو سقیفہ کا انکار کرتے ہوئے چلو، تب عقیدہ پختہ ہوگا، ورنہ اگر ذرا سا سقیفائیوں سے ذرا سا بھی دل میں کوئی ورمک ہو گئی تو بات امامت سے بنے گی نہیں۔ یہ مقام مسئلہ بہت سخت ہے، تو نوجوان یہ سوچنے لگا امام کی خدمت میں کیا، اگر امام نے پوچھ لیا کہ پیسوں کے لیے باطل کی طرف چلے گئے، ٹھہر گیا اور سوچنے لگا، بات امام کی خدمت میں آیا، سلام کر کے امام کی خدمت میں بیٹھا، مسئلہ پوچھا، جب امام کی بارگاہ میں گیا تھا تو امام اس کو دیکھ کے مسکرائے تھے، سوچنے لگا امام مجھے دیکھ کے مسکرائے تھے، کوئی بات ضرور ہے۔ جب مسئلہ پوچھ چکا اٹھ کے چلنے لگا تو پھر پلٹا، کہنے لگا مولا آپ ہم کو یہ بتائیے کہ آپ مجھے دیکھ کے مسکرائے کیوں تھے؟ مولا نے کہا جا، جو بات پردے میں ہے پردے میں رہنے دے،
کہنے کہ نہیں مولا آپ کو حق کی قسم آپ مجھے بتائیے. مولا نے کہا حق کی قسم دی ہے تو حق سننے کے لیے تیار رہو, کیونکہ مولا متقیان نے یہ فرمایا الحق مر, حق بہت کڑوا ہوتا ہے. اور یہودی نے مولا سے پوچھا تھا کہ حق اور باطل میں کتنا فاصلہ ہے, مولا نے بتایا تھا کہ چار انگل کا فاصلہ ہوتا ہے, آنکھوں کا دیکھا حق ہوتا ہے, کان کا سنا حق نہیں ہوتا. یہ حالت یہ ہے کہ ہم کان کے سنے پہ زیادہ مانتے ہیں, آنکھ کا دیکھا جلدی نہیں مانتے. آپ اور حق پر اگر باعث ہو تو پھر حق بہت ہے. بات مکمل کر دوں پھر حق کے اوپر آپ کو بتاؤ. مولا نے کہا حق کا واسطہ دیا تو بیٹھ, ابھی تو عالم ارواح میں تھا, ابھی تو عالم ارواح میں تھا, ابھی تیرے زمین تک کے سفر کی کوئی بات بھی نہیں تھی. تیرا باپ تاجر پیشہ تھا, کافی عرصے تجارت کے سلسلے میں دور رہا, ماں تیری جوان تھی, ایک دن شیطان ملعون نے دل میں وسواس پیدا کیا, غلط ارادے سے گھر سے نکلی, سات قدم گئی تھی, جانے کے بعد رک گئی, سوچنے لگی اگر شوہر آ گیا پتا چل گیا رسوا ہو جاؤں گی, ذلیل ہو جاؤں گی, آبرو کھو دوں گی خاندان و قبیلے میں, یہ سوچ کے گھر میں واپس آ گئی. اسی دن تیرا باپ آیا, تیرا سفر جو ہے وہ شروع ہوا, اور اس طریقے سے تو اپنے باپ کے سلک سے ماں کے رحم میں منتقل ہوا, اور اس کے بعد 9 مہینے کے بعد دنیا میں آیا. لیکن تیری ماں نے جو 7 قدم غلط راستے پہ گئی تھی وہ اثر تیرے اندر آیا, تو بھی 7 قدم باطل راستے پہ گیا. سات قدم اتنا ہی گیا جتنا بات حق کی تھی. پیغمبر کے مولا کائنات کے سلسلے میں فرمایا علی و مال حق والحق و مال, علی حق کے ساتھ ہے, حق علی کے ساتھ ہے. پروردگار حق کو ادھر موڑنا جدھر علی ہو, یہ نہیں کہا جدھر علی ہو ادھر حق, جدھر علی ہوں گے حق کو ادھر چلنا ہے, حق پیچھے چلے گا علی آگے چلے گا. علی حق کی پیروی نہیں کرتا, علی تو خود مسلم حق ہے. اسی لیے ہمارے ہاں پہلی چیز ہے, ہمارے ہاں کوئی مرتا نہیں ہے, یہ بھی آپ سن لیں سند ہے. دیکھو کوئی مرتا ورتا نہیں ہے, مرتے دشمنان اہل بیت, سمجھے, مرتے ہیں دشمنان اہل بیت. ہمارے ہاں لوگ انتقال کرتے ہیں, یہاں سے اٹھے وہاں چلے جاتے. کیا خوبصورت دو مصرے کسی نے کہے, سنیے آپ کے نظر کر رہا ہوں, کہ آئے علی لہت میں لہت جگمگا اٹھی, آئے علی لہت میں لہت جگمگا اٹھی, نقشہ بدل گیا میرے کچے مکان کا. بھائی وہ آ جائے تو پھر نقشہ ہی بدل جاتا ہے, نقشہ بدل گیا میرے کچے مکان کا. وہ آئے تو کیا کہنا, وہ مسلم حق ہے. اور اسی لیے ہمارے ہاں دیکھو پڑھایا مردہ کو نہیں جاتا. بچوں غور سے بات سن لو, کسی کی آدمی کی ڈیتھ ہونے کے بعد اسے ایجوکیشن نہیں دی جا سکتی, پڑھایا جا سکتا ہے. لیکن ہم واحد فرقہ ہیں جس کے ہاں حضور پاک کی اس حدیث پر عمل ہوتا ہے, من المہد الى اللہد, گہوارے سے اس پڑھانا شروع کرو قبر تک پڑھاؤ. اور گہوارے میں کب پڑھایا جاتا ہے, جب آئے بون ہو کے تو داہنے میں اذان کہی گئی, بائیں میں اقامت کہی گئی, یہاں سے سفر شروع ہوا. اور اس وقت بھی اب ہلا کے پڑھایا جا رہا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم سن لو پڑھ لکھ کے جاؤ, اب ہمارا تو ظاہر کبھی نہیں رہا. اور ہمارے یہاں کہا جاتا ہے
سب یاد رکھنا, صراط حق ہے, میزان حق ہے, تتائد القروب کتب حق ہے, سب حق بتایا جاتا ہے کیا کیا حق ہے. دربار خلافت میں ایک آ گیا, یا بعض روایتوں میں ملا ہے کہ ایک دن حذیفہ یمانی سے ملاقات ہو گئی حضرت خلیفہ ثانی کی. انہوں نے پوچھا حذیفہ صبح کیسے کی؟ کہنے لگے بس ٹھیک ہے, اب تمہیں کیا بتاؤں, میں حق سے بیزار ہوں, فتنے کو دوست رکھتا ہوں, جو دیکھا نہیں وہ گواہی دیتا ہوں, ان کے تیور بدل گئے, کافر ہو گئے ہو. تو فوراً ہی کافر کا فتویٰ صادر کرتے تھے, تبھی تو چیلے آج تک وہی کر رہے ہیں جو پیر نے کیا, بھائی مرید کر رہے ہیں. بس سند دے دوں اور بتا دوں, خانہ کعبہ میں حجر اسود کے پاس کھڑے ہوئے لڑ رہے ہیں پتھر سے. تو ایک پتھر ہے, تیری اوقات کیا ہے؟ رسول نے تجھے نہ چوما ہوتا تو میں کبھی نہ چومتا. نہ چومو کون اس پر احسان جتا رہے, نہ چومو وہ تم سے تھوڑی کہہ رہا ہے, نہ نفع پہنچا سکتا ہے تو, نہ نقصان پہنچا سکتا ہے تو. پیچھے سے مولا متقیان نے کہا تجھے خبر نہیں وہ نفع بھی پہنچاتا ہے نقصان بھی پہنچا سکتا ہے. فوراً تبق گئے, یا علی اب بولو, اب بولو, کیونکہ جس جو اس گھر میں پیدا ہے وہ اب کھڑا ہے. جو گھر میں پیدا ہوا ہے نا اب وہ کھڑا ہے, بولو اس کے سامنے بولو. اب ایک آیت پڑھو تم, ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ المبارکہ وہدى للعالمین. یہ پہلا گھر ہے زمین پر, پہلا گھر ہے بھیا, اس کو گھر کی کیا ضرورت, اس کو گھر کی کیا ضرورت, لاما کہاں ہے, وہ ہر جگہ ہے, وہ اتنا قریب رہتا ہے, اتنا قریب رہتا ہے کہ اس نے قرآن میں کہا کہ انا اقرب الیہ من حبل الورید, میں تمہاری حیات کی بھی رگ سے قریب رہتا ہوں. یعنی حیات کی رگ وہ ہے ورید, یہ مصائب میں آئے گا میں آپ کو رگ تو دوں گا. ورید اس رگ کو کہتے ہیں جس کے کٹنے کے بعد حیات کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے. ورید اس رگ کو کہتے ہیں کہ جس کے بعد دو رگوں کا استعمال مسائل میں آیا ہے, ایک ورید کا آیا ہے, ایک وتین کا آیا ہے. وتین قلب میں ہوتی ہے, ورید گلے میں ہوتی ہے. بات پہنچ رہی ہے نہیں جی؟ ورید گلے کی رگ, وتین کلیجے کی رگ, یہ دونوں میں. اب خالق کہہ رہا ہے وتین نہیں کہا, انا اقرب الیہ من حبل الورید, میں تمہاری حیات سے بھی زیادہ تمہیں قریب ہوں. تمہاری زندگی اتنی قریب نہیں ہے جتنا قریب میں ہوں. لیکن افسوس انسان, ہم انسان کتنے بڑے وہ ہیں کہ گناہ کرنے کے لیے ہم کبھی یہ نہیں سوچتے کہ جو اتنا قریب دیکھ رہا ہے. بندوں سے ڈرتے ہیں, خالق سے نہیں ڈرتے. بندوں سے ڈرتے ہیں, خالق سے. اس کی بھی وجہ ہے, ایسی بات نہیں, اس کی وجہ ہے کیونکہ خالق کبھی کسی کو رسوا کرنے میں جلدی نہیں کرتا. خالق کبھی کسی کو رسوا ذلیل کرنے میں جلدی نہیں کرتا. بندوں کا یہ ہے کہ اپنا عیب بھول جاتے ہیں, دوسرے کو اچھالتے ہیں. یہ بندوں کی صفت. تو ایک بات بتاؤ کہ گھر جو ہے, آج تک کسی کی ہدایت گھر نے کی ہے؟ یہ پہلا گھر جو زمین پہ بنا ہے, وضع للناس لوگوں کے لیے,
وَحُدَنْ لِلَ عَلَمِينَ، یہ عالمین کے لیے ہدایت کا مرکز ہے۔ بھائی ہدایت بتاؤ یہاں سے کیا ملتی ہے؟ ہدایت کیا؟ اس گھر سے کیا ہدایت لینا ہے؟ ہدایت تمہیں کعبے کے دروازے سے نہیں ملے گی، حجر اسود کے پاس نہیں ملے گی۔ ہدایت چاہیے تو غرائل کعبہ، تمہیں پشت کعبہ آنا پڑے گا۔ ہدایت چاہیے پشت کعبہ آنا پڑے گا۔ یہ بزرگ بیٹھے ہیں، اس دن میں نقل کرے تھے کہ کسی نے کہا، حج پہ یہ گئے تھے لوگ، کسی نے کہا کہ جھوٹ بولتے ہیں یا کوئی نہیں پیدا ہوا، علی والا کہاں اتنا برداشت کرے؟ اس نے کہا تجھے شرم نہیں آتی کہ خدا کے گھر کے سامنے تو جھوٹ بول رہا ہے؟ اتنا بڑا جھوٹ، اتنا بڑا جھوٹ تو خدا کے گھر کے سامنے بول رہا ہے کہ اس گھر میں کوئی نہیں پیدا ہوا۔ دیکھیے مسئلہ، ایک بات آپ کو یہ بھی بتاؤں، 13 رجب کو جناب فاطمہ بنت اسد اندر گئی تھی، 13 کو گئی تھی نا، اور 15 رجب کو ادھر ہی سے نکلی ہیں۔ اگر چابی کھول کے تو مورخ لکھتا یہ منصوبہ تیار ہوا تھا۔ خالق نے کہا نہیں، بلکہ تاریخ میں یہ تک لکھا ہے کہ 3 دن تک کعبے کی چابی ملی ہی نہیں۔ 3 دن تک چابی ہی نہیں ملی، ڈھونڈا کرو۔ اور 15 کو پیغمبر ختمی مرتبہ ادھر ہی آئے ہیں، وہیں پہ آ کے کھڑے ہوئے ہیں، اور یوں ہے ہاتھ، جس کو کیا خوبصورت کسی نے 2 مصرے کہے ہیں کہ کیسی دولت آپ کی آغوش میں ہے فاطمہ، مصطفیٰ کو دیکھتا ہوں ہاتھ پھیلائے ہوئے۔ کیسی دولت ہے! اور یہ 4 مصرے سالک لکھنوی کے آپ کے نظر، کہ جو راز تھا اب تک سربس تھا وہ راز بھی بڑھ کر کھول دیا۔ سالک لکھنوی کے مصرے ہیں، کہ جو راز تھا اب تک سربس تھا وہ راز بھی بڑھ کر کھول دیا۔ اندازِ مشیت کیا کہیے، گھر بند رہا در کھول دیا۔ اندازِ مشیت کیا کہیے، گھر بند رہا در کھول دیا۔ ارے عیسیٰ کا سچا خانہ نہ بنا، حیدر کہیے لیکن سالک دیوار نے ایک اگڑائی لی، کعبے نے نیا در کھول دیا۔ یہ تو مشیت کردگار ہے، خالق نے کھولا، اور اس طریقے سے دروازہ در کعبے میں بنایا۔ اور ہاں، حسن عباس سلطان پوری مرحوم کا شعر ہے کہ گئی تھی جس طرف سے بنت اسد کعبے میں، دلیل کے لیے اب تک درار قائم ہے۔ تاریخ کعبہ اٹھا کے لوگ دیکھ ڈالیں کہ کعبہ جب گرا کے بنا، حجاج بن یوسف ثقفی ملون نے تو اپنے زمانے میں جب عبداللہ بن زبیر کے لیے اس نے لشکر کشی کی تھی تو پورا کعبہ کھود ڈالا تھا، پورا کعبہ پھینک دیا تھا کھود کے، لوگ مٹی پتھر تبرکن اٹھا لے گئے تھے۔ جب اس نے آگ کے گولے پھینکے تھے، یزید ملعون کے واصل جہنم ہونے سے، کہ بس پہلے یہ سب واقعہ ہوا ہے، تو اس نے تو سب کھود ڈالا تھا۔ پھر اس کو فکر ہوئی کہ اب کعبہ بنانا، بنے کیسے؟ وہاں پر ایک سانپ آ کے بیٹھ گیا، ہنستا ہی نہیں ہے، جو جاتا ہے وہ اس کی طرف۔ اب ان کو فکر ہوئی کہ تلاش کرو خاندان رسالت میں کوئی ہے یہاں، تو پھر آئے کس کے پاس؟ علی کے پاس۔ بھائی جس کا جب پیدا ہوا تھا اسی کے پوتے نے بنایا آ کے، یہ بتا دیا کہ وراثت کعبہ ہماری ہے، اور ابھی بھی ہمیں انتظار ہے، ہمارا ہی آئے گا۔
جو وارث کعبہ ہے وہ آ کے اسی جگہ پہ بیٹھے گا پشت کعبہ جہاں سے امامت چلی ہے وہ وہیں آئے گا پشت پر وہیں پہ بیٹھے گا وہیں سے جہاں سے امامت چلی تھی وہی آخری امام آ کے بیٹھے گا یہ وقت کا انتظار ہے اور دعا ہے خالد سے کہ جلد آئے مولا کیونکہ جو زمانہ چل رہا ہے بڑا پورا شوق دور تو عزیزان گرامی سب کچھ پتا تھا لوگ جانتے تھے ابو تراب کے سلسلے اور انہیں خوب سب کچھ معلوم ہے لیکن پھر بھی ہفتے علی کو چھین لیا تو کعبے کے پاس یہ خانہ کعبہ کے حجر اسود سے لڑ رہے تھے بات یہی تک آئی تھی حجر اسود سے لڑ رہے تھے یہاں حذیفہ یمانی نے ان سے کہا کہ میں حق سے بیزار ہوں تو یہ ان کے تیوریوں پہ بل چڑھ گئے انہیں بڑا غصہ آیا کہ لیکن ہم سزا دیں گے اتنے میں مولا کائنات سے ملاقات ان کی ہو گئی کہا دیکھ رہے ہیں ان کو یہ کہہ رہے ہیں مولا نے کہا کیا غلط کہہ رہے ہیں اگر یہ کہا کہ فتنے سے محبت کرتے ہیں فتنے کو دوست رکھتے ہیں تو قرآن میں آیت موجود ہے کہ مال اور اولاد فتنہ ہوتے ہیں اور مال اولاد سے دونوں سے محبت کرتا ہے بندہ یہ کیا برا کہہ رہے ہیں اگر یہ کہہ رہے ہیں تم دیکھے گواہی دیتا ہوں تو جنت کس نے دیکھی جہنم کس نے دیکھی خدا کو کس نے دیکھا گواہی سب دے رہے ہیں کیا برا کہہ رہا ہے اگر یہ کہہ رہا ہے میتا کھاتا ہوں مردار کھاتا ہوں تو مچھلی کون لے کے ذبح کرتا ہے کیا برا کہہ رہا ہے پوری تفصیل وہ اس کے بعد کہنے لگے یا علی بس آپ نہ ہو ہم اس دن نہ رہے جس دن آپ نہ ہو آپ ہیں جو ہم بچ جاتے ہیں یہ صحیح ہے یہ تھے مدینے میں تو آپ بچ گئے ورنہ آپ کو تو کب کے لوگ پہنچا چکے ہو اور وہی ہوا آپ سن لیتے ہو تھوڑی سی تو بچے ہو جس نے نہیں سنا اس کی حالت مسلمانوں نے کیا کی پوری تاریخ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی جس نے نہیں سنا اس کی حالت ایسی کر دی کہ مسلمانوں کا قبرستان بھی نصیب نہیں ہوا مسلمانوں کا قبرستان بھی نہیں نصیب ہوا اسے اور یہ برملا لکھا ہے کہ ایک ٹانگ تو کتا لے ہی گیا سن لیا ہوتا بچ جاتے یہی تو مولا کہتے تھے بھائی ٹھیک ہے یہی بات تو سرکار امام حسین نے بھی کہی کہ اگر تم خود دین والے نہیں ہو تو دنیا کے بھی بندے ٹھیک سے تو بندے تو رہو دین کے نہیں ہو تو بندے تو بن کے رہو انسان تو رہو تم تو حیوان ہو جا رہے ہو میں آپ کو کیا کیا مثال دوں کبھی کبھی انسان حیوانات سے بدتر ہو جاتا ہے ایسے لوگوں سے بہتر تو حیوان ہے جو علی کی معرفت تو رکھتا ہے ایسے جانور ہیں کتنے جنہوں نے رسالت کی بھی گواہی دی ہے اور ایک کا تو قرآن میں تلاش کرو مسئلہ بھیا قرآن پڑھتا کون ہے تم نے تو قرآن کی ایک آیت کو بڑی بھیانک دیکھ کے تم ڈر گئے قرآن میں ایک آیت ہے بِاللَّهُ اُنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ تِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ دیکھو بھائی یہ کتاب بڑی وزنی ہے کیونکہ خالد کہہ رہا ہے کہ اگر اس کو پہاڑ پہ جی اتارتے تو پہاڑ سرما بن جاتا لہذا بہتر یہ ہے کہ یہ بہت اونچائی پہ رکھی رہے اس کو رکھی رہے دو
कभी पढ़ो उसको बैठ के, गौर तो करो। पढ़ोगे तो तुम्हें बहुत कुछ इसमें से मिलेगा। इस कुरान के जरिए से मेरा मौजू ये नहीं है, ना मैं आपके सामने अर्ज करता, बताता कुरान से क्या क्या हो सकता है। बस इतना समझ लो, इस कुरान से इतना हो सकता है कि मुर्दों से बात की जा सकती है, मुर्दे जिलाए जा सकते हैं, पहाड़ चलाए जा सकते हैं, जमीन समेटी जा सकती है, सदियों का सफर लम्हे में तय हो सकता है। कितना कुरान से हो सकता है। अब किसी हाफिज जी को पकड़ के ये न कहिएगा कि चलो भाई सदियों का सफर लम्हे में तय करवाओ। वो तो बेचारा क्या करे, जब कुरान में नुक्ते की डंडी मारोगे तो आंख की रोशनी नहीं जाएगी तो क्या होगा। और ये भी बता दू, अगर बेटा जरा थोड़ी देर आप जरा बस हमारी थोड़ी देर बंदी साहब बर्दाश्त कर लीजिए, एक संवाद भेजिए मोहम्मद वाले। थोड़ी देर कोई मुझे इतना डिस्टर्ब नहीं होता बेटा, ये तो आपकी वो आपका हक है, आपको करेंगे, मुझे कोई होता वो नहीं होता। आप नहीं शरारत करेंगे तो कौन करेगा, यही उम्र होती है। वैसे मस्जिद में असहाब ने बड़ी बड़ी शरारतें की हैं, मैं क्या बताऊं जी, बुजुर्ग बैठे हैं पूछ लो। मैं कौन सी किताब उठा के ला के तुम्हें दिखा दूं कि असहाब ने क्या क्या शरारतें की हैं। जिस मस्जिद मस्जिद में दंगा ना हुआ हो तो बताओ, गालियां ना बकी गई हो तो बताओ, अल्लाह पाक की मस्जिद में ये सब हुआ, बेचारे हाफिज भी मारे गए, कारी भी मारे गए, मस्जिद में सब कहना हक ना बोलना, बस इसी में सब पिटते थे बेचारे। अबू ज़र को कितना सताया, इसी कुरान ही पढ़ने की वजह से। कहेंगे तुम कुरान पे वो आयतें क्यों पढ़ते हो जो हम पर फिट होती हैं, तुम वो क्यों पढ़ते हो जो हम पर फिट होती हैं। अब क्या किया जाए भाई, लोगों को कुरान पढ़ने से भी तकलीफ होती है, धोखा न खा जाना। क्योंकि कुरान में ये भी मौजूद है कि बहुत से लोग कुरान पढ़ेंगे, वही कुरान पढ़ने वाला कुरान, जो लोग कुरान पढ़ेंगे ना वही कुरान उनके ऊपर लानत करेगा। रुबताल कुरान वल कुरान यलान हो, कौन से लोग कुरान पढ़ेंगे लेकिन वही कुरान उनके ऊपर लानत करेगा। भाई किसके ऊपर, कुरान पढ़ा मुनकिरे कदीर, कुरान पढ़ा मुनकिरे वलायत, कुरान पढ़ा मुनकिरे इस्मत, कुरान पढ़ा मुनकिरे आयत अखीर। अब जितना पढ़ते जाओगे लानत पढ़ती जाएगी। जी तुम्हारी मर्जी, यह है कुरान। इसको आसान जबान वो नहीं है, और अगर कुरान किसी को आ जाए ना, ये भी ना समझना, अगर किसी को आनी चाहिए तो कुरान सेकंड में भी आ सकता है। मौला गुजर रहे हैं, एक कपड़ा सिल रहा है लड़का या नौजवान, और गाना गा रहा है। मौला रुके, मौला ने कहा इससे बेहतर यह कि तो कुरान पढ़ा कर, भाई मशीन चल रही है तेरी, कपड़े सिल रहा है तो कुरान भी पढ़ा कर। कहेंगे या अली मुझे कुरान नहीं आता, या अली मुझे कुरान नहीं आता। मौला ने कहा पढ़ना चाहता है, कहें या अली अगर कोई पढ़ा देगा तो बिल्कुल पढ़ लूंगा। मौला ने कहा करीब करीब, बस इतना देख कान के करीब, मौला ने क्या कहा ये तो नहीं, उसे कहा अब पढ़। अब इसकी मिसाल मैं और कुछ नहीं दे सकता, दो फोन सामने रख लो, ब्लूटूथ के जरिए इधर से बात उधर पहुंच गई, बस इसमत इससे ज्यादा और मैं क्या तुम्हें समझाऊं नौजवानों, कि इमामत अगर समझो तो लम्हे में सब कुछ का आलिम बना सकता है। इमामत उसे कहते जो मुंह में कंकरी रखे दूसरे को दे, 70 जबान का मालिक बना दे। सेकंड भर में मौला ने उसे साहिबे
قرآن پڑھتا ہوا کر دیا. لیکن مسئلہ یہ کہ ایکسپٹ کرنے کی صلاحیت تو ہو, ہدایت لینا بھی تو چاہے, یا یہ کہ سب کچھ دیکھ بھی رہے ہیں, روز مسئلہ بھی حل ہو رہا ہے لیکن حب دنیا ہے چھوٹتی نہیں ہے. ایک کس طرح سمجھ میں آ گیا تھا تو کہنے لگا جی میں آ رہا ہوں, آ کے دے دے رہا ہوں, آج حوالے کر دے رہا ہوں سب. مولانا نے کہا ہونے نہیں دے گا وہ, مولانا نے کہا ہونے نہیں دے گا, وہی ہوا. مولا مسجد میں بیٹھے رہے غائب. کیوں؟ جو اپنے لیے زمین تیار کر رہا تھا وہ کیسے چاہے گا اتنی جلدی ہو جائے. اسی لیے اس نے بوڑھا ڈانگر سنا تھا, جلدی مر جائے ہم کو مل جائے. کسی جن کو نہیں بیٹھایا اس نے, اسی لیے اس نے دیکھ بھال کے کہ زیادہ دن ایک دو سال چلے گا, اس کے بعد تو ہم ہی ہیں. اور یہ بھی کیا سوچو جلدی سے چھوڑ دیتے, وہ تو بندے نے طے کر لیا تھا کہ ابھی ہٹا ہی دینا ہے, ورنہ اتنی جلدی تو ہو ہی نہیں سکتا تھا. کیونکہ حب الریاسہ اتنی جلدی دل سے نہیں نکلتی. کرسی ایسی چیز ہے, ایک مرتبہ اقتدار پہ آ گیا آدمی نا تو بھی مرتے مر جانے چھوڑتا نہیں ہے. کچھ ہو جائے تو عزیزان گرامی, یہ جتنے تھے یہ حق اہل بیت کے غاصب خوب جانتے تھے, انہیں پتا تھا کہ مولا ابو تراب کی منزلت کیا ہے, لیکن پھر بھی انہوں نے علی کا حق چھین لیا. لیکن میرے مولا کو دنیا کی کوئی آرزو تھی بھی نہیں. جس نے ابن عباس کے سامنے جوتی پھینک کے کہا ابن عباس اس کی قیمت لگا, یعنی یہ پرانی جوتی کی کیا قیمت ہوگی, کہا ابن عباس دنیا کی خلافت مجھے عزیز نہیں ہے, یہ جوتی مجھے عزیز ہے. ایسا نہیں ہے. اور کون کہتا میرے مولا کے پاور میں کمی تھی. علی غیظ میں جلال میں ایک ہی مرتبہ تلوار اٹھائی تھی, خیبر میں ایک ہی مرتبہ تلوار اٹھائی تھی, اگر پڑے جبریل نہ آ جاتا تو اس دن مسئلہ گیا تھا. ایک ہی دن تلوار جلال میں اٹھائی تھی کہ خالق نے کہا کہ جا کے, بعض جگہ لکھا ہے روایتوں میں کہ خالق نے کہا جبریل ذوالفقار کی نوک پکڑ لے, ذوالفقار کی نوک پکڑ لے, کیونکہ آج علی کا جلال روکے سے نہیں رکنے والا. اور اس جری نے اپنے لیے زندگی میں کچھ نہیں مانگا, اور خالق سے اگر کچھ مانگا تو حسین کے لیے بیٹے ذخیرے کیے, حسین کے لیے بیٹے ذخیرے کیے جو کربلا میں کام آئے. کیونکہ میرا مولا کو فکر یہی تھی, میں آپ کو کیا بتاؤں کلیجہ پھٹ جائے. اگر مصائب غور سے سن لیجئے, مصائب پر غور کر لیجئے, مر جائیے گا. مر جائے بندہ اگر مصائب غور سے سن لے. میں آج ایک مصائب قبلہ کی نظر کرتا ہوں, جب مولا نے مدینے سے کوفہ دارالخلافہ بنایا نا, مدینے سے جب کوفہ آئے تو مولا نے امام حسن امام حسین کو بھیجا اور بیٹوں کو کہا جاؤ مدینے اور پوری فیملی کو لے کے آؤ, لیکن تاکید کر دی کہ دیکھو رات رات سفر کرنا, دن میں جو ہے وہ خیمہ ڈال کے بیٹھ جانا, دن میں خیمہ ڈال کے بیٹھ جانا. سفر کرتے کرتے ابھی رات
صبح کا آغاز ہونے والا تھا. امام حسن نے ایک تیز گھوڑا دیا ایک آدمی کو, کہا جلدی سے جاؤ ماں باپ, بابا اس وقت مسجد میں ہوگا, پوچھنا کہ بابا صبح قریب ہو چکی ہے, کیا ہم کوفے میں داخل ہو جائیں؟ ہم یہی رکے ہیں. جواب کیا دیا مولا نے آسمان کا رنگ دیکھا, کہا بیٹوں سے جا کے کہہ دو خیمے ڈال کے بیٹھے رہیں, جب رات کا دو حصہ گزرے تو پھر کوفے میں لے کے داخل ہو, اس لیے کہ زینب ام کلثوم کو کوفے لا رہے ہیں. جس باپ نے یہ نہ گوارا کیا ہو کہ بیٹی دن کے اجالے میں آئے صبح داخل ہو. تاریخ میں یہ بھی لکھا ہے کہ بیٹیوں نے کہا تھا بابا ہمیں ماں کی لہب پہ لے چلو, دو حصہ رات کا گزرا, مولا نے کان لگایا کہا بیٹیوں سے ابھی اہل مدینہ جاگ رہے ہیں. آسان نہیں, خدا ان خواتین کے پردے سلامت رکھے. غیرت دار باپ تو وہ نہیں پتا کیا قیامت گزر گئی. تمہیں نہیں پتا کیا قیامت گزر گئی آل محمد. خدا کسی شریف خاندان کو اتنا رکھو کر دے. سن 61 ہجری میں آل رسول کتنے قریب ہو گئے. زہرا زادیوں کو فکر ہے کہ بھیا لشکر پہ لشکر آ رہا ہے, تمہارا بھی کوئی مددگار ہے. کربلا کی زمین پہ لشکر بھر دیا جا رہا ہے. عزیزان گرامی, سارا کربلا پورا لشکر سے بھر گیا, گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں, بیٹیوں کو فکر ہے بھیا. جب پتا چلا کہ شمر ملون آ گیا, بس یہ خبر بیٹی بہن کو پتا چلی کم آ جائے, اب مجھے یقین ہو گیا میرا کنبہ لوٹ لیا جائے گا. یہاں کا بابا نے کہا تھا تیرے بھائی کا قاتل شمر ہو, اور باب مقاتل نے یہ بھی لکھا کہ امام کرسی پہ بیٹھے تھے, ایک دم سے امام نے آنکھیں کھولی, سب دوڑ کے قریب آ گئے. مولا نے کہا میری آنکھ لگ گئی, میں نے دیکھا کہ لوگ میرے اوپر ہجوم کیے ہیں, کوئی پتھر مار رہا ہے, کوئی نیزے مار رہا ہے. اتنے میں ان کو ہٹاتا ہوا ایک کتا قریب آیا جو ابریق طریقے کا تھا, مبروز تھا, وہ بڑھ بڑھ کے حملہ کر رہا تھا, میرا قاتل ملعون مبروز ہوگا. اربا بیزا کیا بتائے, دن گزر گیا, صبح نمودار ہو گئی, حسین اپنے جانساروں کے ساتھ کھڑے ہیں, کبھی دائیں دیکھ رہے ہیں کبھی بائیں دیکھ رہے ہیں. اصحاب نے پوچھا آقا کسی کا انتظار ہے کہاں, اور تاریخ میں لکھا کہ جب اسلحے تقسیم کر رہے تھے تو ایک تلوار کنارے رکھ دی. کہا جی یہ کس کے لیے رکھی؟ کہا اس کا بھی ایک مہمان میرا آنے والا ہے. کہا آقا اب تو چاروں طرف سے ہم گھر گئے ہیں, اب کون آئے گا؟ تاریخ نے لکھا کہ رات بھر ہور ٹہلتا رہا, رات بھر ہور ٹہلتا رہا. نصف شب میں عمر صاحب کے پاس آیا, عمر صاحب کوئی اور راستہ نہیں ہے, کیا تو فرزند زہرا کو قتل کر دے گا؟ کہا مجھے رائے کی حکومت چاہیے, میں حسین کو قتل کر دوں گا. کہا واقعی تو فرزند زہرا کو قتل کر دے گا؟ جب حر نے سن لیا بس عمر صاحب کے خیمے سے نکل آیا. لکھا ہے ٹہل رہا تھا, بھائی نے پوچھا بہت جنگے لگی تجھ جیسا بہادر سورما اتنا پریشان کیوں ہے؟
پکڑا, گھسیٹتا ہوا لے کے آیا خیام حسینی کے قریب, کا کان لگا کے سن, خیمے سے آواز آتی اللہ تاش اللہ تاش, ہائے پیاس ہائے پیاس, قد قتلنی بچے گھر ہم پیاسے, ہم پیاسے ہیں, ہر استراب میں ہے. صبح ہوئی عمر صاحب نے لشکر تیار کیا, ہر نے اپنے بھائی کو لیا, خود ہوا اپنے بیٹے کو لیا, غلام کو لیا. عمر صاحب سے کہا تیرا تیرا کوئی وہ نہیں, میں تیرے لشکر میں نہیں رہ سکتا, یہ کہہ کے ہر نکلنے لگا. کچھ دور چلنے کے بعد گھوڑے سے اپنے کو گرایا, مجرموں کی طرح ہاتھ باندھے, آنکھوں پہ پٹی باندھی, بیٹے اور بھائی سے کہا مجھے اس طرح حسین کے پاس لے جا جیسے مجرم جاتے ہیں. ادھر امام حسین نے کہا باس میرا مہمان آ رہا ہے استقبال کے لیے چلو, علی اکبر استقبال کو چلو, انصارا نے حسین استقبال کو چلو, ارباب آزاد ہر کے بیٹے غلام نے تکبیر, بھائی نے تکبیریں کہیں, ایک مرتبہ تین مرتبہ تکبیر, کہا اب کیا ہوا, کہا حسین خود چلے آ رہے ہیں. بس اتنا سننا تھا ہر نے اپنے کو زمین پہ گرایا, گھٹنیوں کے بل چلتا ہوا حسین کے قدموں پہ سر رکھا, آقا یہ بچے جو پیاسے اس کا ذمہ دار میں ہوں. آقا آج جو شیر خان علی اصغر خیمے میں جو ہے وہ گہوارے میں تڑپ رہا ہے پانی کے لیے, اس کا ذمہ دار میں ہوں. ارباب عزا حسین نے اٹھایا سینے سے لگایا, اور تیری ماں نے تیرا نام اسی لیے ہو رکھا, تو دنیا میں بھی آزاد آخرت میں نے معاف کیا, میرے نانا نے میری ماں نے معاف کیا, جا میں نے تجھے آزاد کیا. کہا اور نے کہا سب سے پہلے ہمیں اجازت دیجیے ہم جائیں گے, کہا ابھی تو رسم مہمانداری بھی ادا نہیں ہوئی. ارباب آزاد ہر نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کو بھیجا, تاریخ لکھتی ہے بیٹا اجازت لے کے میدان کارزار میں آیا, بڑی بہادری سے لڑا, جب لڑتے لڑتے نرغے آدھا میں گھر کے تلوار اور نیزے کی زد پہ آیا, آواز دی میری مدد کو آؤ. جیسے ہر نے اٹھنا چاہا امام نے بازو پکڑ کے بیٹھا دیا, ہر جوان بیٹے کا معاملہ ہے, میں کہوں ہر آج تجھے سہارا دے کل حسین کو سہارا کون دے گا, کل حسین کو سہارا کون دے گا, 18 سال کا جوان کون آئے گا جو حسین کو سہارا دے. ارباب عزا ہر کے بیٹے کا لاشا حسین اٹھا کے لائے, مہمان چلا اجازت لے کے چلا, آیا میدان کارزار میں, داد شجاعت حسین نے دی, 65 ناریوں کو فنار کرنے کے بعد واپس آیا, فرزند زہرا کیا میری خطا معاف. آخری مرتبہ حسین کی قدم بوسی کی, میدان کارزار میں آیا, عمر صاحب نے کہا مل کے حملہ کر دو, چاروں طرف سے لشکر آدھا نے مل کے حملہ کیا, حسین کا مہمان گر گیا فوجوں میں, تلوار و نیزے کی زد پہ آ گیا, یا آقا میرا سلام ہے وداعی لو, حسین مہمان کی آواز پہ چلے, ہر زخموں سے چور تھا رمق جہ باقی تھی, زمین پہ بیٹھے ہر کا سر زانو پہ رکھا, گرد کربلا صاف کی, پیشانی پہ جس کو ایک زخم لگا تھا جلدی سے رومال نکالا, پیشانی پہ رومال باندھا. میں کہوں ہر تو کتنا خود نصیب تھا کہ حسین نے تجھے رومال, ابھی کچھ دیر کے بعد حسین کی پیشانی پر تیر لگے گا, فرزند زہرا دلجنا پہ جھوم رہا ہوگا, تیر
ہوگا جو حسین کی بے جانی میں رومال وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلب.